अस्सलाम वालेकुम गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू रिएक्शन वीडियो। आई होप सब ठीक होंगे, सबका सही से जा रहा होगा। आज मुझे बात करनी है कंटेंट क्रिएटर्स की। 5 जो कंटेंट क्रिएटर्स है कश्मीर में, यमन बिचारे हटमटे तीजा लेग वसान, तीजा लेग वसान, तीजा थक वसान, अल्लाह ताला जाना बेहतर। बहुत दपान तम लेग कड़न वल किस मिट्टी के बने हुए वो, किस मिट्टी के बने हुए वो, तम तिस लेग सारा शैतान तम मन तम पारनस। परसों मैं एक पोस्ट देख रहा था, पोस्ट वुचान बॉक्स बाय का पोस्ट देख रहा था मैं। पोस्टस में वीडियो था, व्लॉग था वो, हाँ व्लॉग बॉक्स बाय ने पोस्ट किया था। अब व्लॉग में तो कुछ ऐसा नहीं कर रहा था वो। अब मैं कमेंट्स ऊपर देख रहा था, पोस्ट खाला ह्योर कमेंट्स खाला, तो अचानक मुझे नजर पड़ी एक कमेंट पे, जो एक बंदे ने कमेंट की थी। जो वो बंदा है ना सुच, मतलब मैं उसको अच्छे से जानता हूँ, वो भी मुझे अच्छे से जानता है। मैंने उसको पर्सनली टेक्स्ट किया, मैंने बोला भाई आप मुझे एक बात बताओ, आपने बॉक्स बाय को क्यों गालियाँ दी, मतलब कमेंट सेक्शन में आपने क्यों गालियाँ दी। बोला मेरी मर्जी, क्या इस वजह से जाना ना बजान कि मुझे वो अच्छा नहीं लगता, कहता वो ये लाटरम तो शटरम। तो मैंने बोला चलो कोई बात नहीं भाई, मुझे एक बात बोलो, अगर आपकी बहन को कोई गाली देगा तो आप क्या करोगे। ही रिप्लाई टू मी, ही सेड मेरी कोई बहन है ही नहीं। दोन मेशन बेन की, चलो बेन की मोज है ना गर, चानी माज जन सारे लेख जन छे से बेन कहीं, पितर बेनी मास्टर बेनी, तिम ती बेनी, तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस चलो लेट अस लीव दिस टॉपिक, मैं आपके साथ डिस्कस नहीं करना चाहता हूँ। मैं उस हक तक फर्ज से बनान मानूँ, क्योंकि आप मेरे फ्रेंड हो, तो लेख सर कहीं विदाउट जज। अगर आप अच्छे से जानते बॉक्स बाय को, या आपने उसने आपके लिए कुछ ऐसा किया होता, तेम क्या पर्सनली अटैक कोर्मुत, तेम से लेख सर्मस, तो चारक तमिस वापस, देयर वाज नो इशू। आधे लोग ऐसे कमेंट्स करते हैं, इंसान वोमिटिंग देते हैं, सीरियसली वोमिटिंग होती है इंसान को वहां पे। जब मैं वो कमेंट्स पढ़ता हूँ, मैं वोमिटिंग गसान, बुझता ये किस मिट्टी के बने हुए, इमन कितने जवान दीवान लेख सारस पे सब प्रोफाइल दी तुम थोमुत। और गाइस जो गाली देने वाले बंदे हैं ना, वो ऐसी खतरनाक गाली देते हैं, ऐसी खतरनाक गाली देते हैं ततन जो शैतान जो मन छान तिम लेख पारनस, मन इंसान सज कत कहीं। चलो 5 मिनट के लिए मैं मानता हूँ बॉक्स बाय, इद्रिस बाय, वानी टॉक्स, वट एवर तिम हसा गलत, छा ठीक, तिम गलत, आई एक्सेप्ट। मुझे बोलो, आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में भाई आप ऐसा कर रहे हो, वैसा करो, ऐसा नहीं करना है, सिंपल सी बात है, इतना ही लिखना है ना, ये मसा करो कहीं। लेकिन आप लिख क्या रहे हो, आप ये लिख रहे हो माजी चान, बेनी चान, हमसायन चान, रिश्तेदारन चान, गुरन चान, गुपनन चान। भाई साहब हद होती है शराफत की, वो शराफत से आपको रिप्लाई नहीं कर रहे, उन्होंने कभी आपको नहीं बोला होगा क्या मिल लिया सारा, वरना वो कमेंट सेक्शन में स्क्रीनशॉट उठा के आप लोगों को हाईलाइट करते, एम एस में माज लिख, एम एस में बेन लिख। लेकिन उन्होंने कभी ऐसा किया ही नहीं। क्यों नहीं किया, क्योंकि वो नहीं चाहते कि वो एक्सपोज करे किसी को। लेकिन आप लोगों को शर्म नहीं आती है, तो जो वहाँ कमेंट सेक्शन में अंधाधुन लेख सारा, माजी लेख, बेन लेख, मासी लेख, पितर बेन लेख, पफ्तर बेन लेख, मतलब आप लोगों की बहन नहीं है। अच्छा चलो ठीक है, बहन नहीं किसी की, माँ तो होगी ना। जिस माँ के कदमों के नीचे जन्नत है ना, आप उसको गाली दे रहे हो। बॉक्स माज, इद्रिस बाय माज, वानी टॉक्स माज, म्यान माज, तो सारे लेख ठुकान, थक ठुकान। पर कत वनो, मतलब तुहज माज अगर कह लेख चाहे ना, आपकी मम्मा को कोई गाली देगा ना, तब आप कपड़े फाड़ोगे उस बंदे को भी और अपने भी कपड़े फाड़ोगे। क्योंकि पन कंस बर्दाश्त गसान कहीं, ये पानस पे तम सात चलनस वातान। जब बंदे को खुद पे आता है ना, वो कुछ भी कर गुजरता है, सह वुचान पद ब्रो कहीं। मे अगर कह लेख ना माज हज बेन लेख, बह त्रा सह इंसान कहीं, बह मारन सोद। इथे कन तुम अगर कह लेख चारो ना, तुम तुम सोद मारित, सीधे किले कर सोदे। मगर मैं बोल रहा तुम कित जमीर दिवान इजाजत, ये माज तुम जन्म दुतमुत। अगर वो आपकी माँ है तो मेरी भी माँ है, ठीक है ना। तुहज मोज मेन मोज, बह मा तुहज माज लेख चारित, क्योंकि माँ माँ होती है, चाहे वो किसी की भी माँ हो। माँ होती है, उसके कदमों के नीचे जन्नत है। अल्लाह ताला पान फरमोद, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, और आप उसी जन्नत को गाली दे रहे हो। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को। चुल्लू भर पानी के कप में डूब के मरो, वरना चाय के कप में डूब के मरो। फायदा ही नहीं आपको बोलने का। 1000 बार बोला आप लोगों को, 1000 बार बोला भाई साहब, आपको कुछ गलत दिख रहा है तो सीधे आप बोलो कमेंट में भाई आप गलत लिख रहे हो। माँ की गाली क्यों देनी है। मोज लेखन खतर आसान, मोज अथ खतर आसान, तो वथियो तो चोरू कंसिस माज लेख। भाई शराफत से रहो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो सबसे नेक इबादत है, जो सबसे बड़ी इबादत है,
وہ ہے اچھے اخلاق. اچھے اخلاق میں بہت کچھ آتا ہے. اچھے اخلاق میں آتا ہے تۄہہِ کِتھ کٔنۍ چھو کَرٕنۍ لۄکٹِس سۭتۍ کَتھ, تۄہہِ کِتھ کٔنۍ چھو کَرٕنۍ بٔڑِس سۭتۍ کَتھ, تۄہہِ کِتھ کٔنۍ چھو بُزرگس سۭتۍ کَتھ کَرٕنۍ. تۄہہِ اگر کانٛہہ چھُ سمجھاوُن, اگر کوئی غلط کر رہا ہے, سُہ کِتھ کٔنۍ چھُ تۄہہِ سمجھاوُن, کیا طریقہ آپ کو اپنانا ہے, کس لہجے سے آپ کو بات کرنی ہے. لیکن کمنٹ سیکشن میں ایسا کچھ دکھتا ہی نہیں ہے. چلو آپ ہی ٹھیک ہو, لیکن پھر گالی دینا صحیح ہے؟ آپ تو انہیں سمجھا رہے ہو یہ مت کرو وہ مت کرو. میرے حساب سے ان کا وہ ٹیلنٹ ہے, جو وہ کر رہے ہیں نا, وہ ٹیلنٹ ہے. باقی خدا ہے, انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دارمدار نیت پر ہے. وۄنۍ کیٛاہ پاے تٕہٕنٛز کیٛاہ عبادت یی اللہ تعالیٰ ہس پسنٛد, سُہ ترٛایہِ تِمن جنتس, یا میٲنۍ کیٛاہ عبادت یی اللہ تعالیٰ ہس پسنٛد, سُہ ترٛایہِ مےٚ جنتس. اتٮ۪ن ہٮ۪کو نہٕ أسۍ جج کٔرِتھ کٕہٕنۍ. یا تِمن ہٕنٛز پٔرسنل لایف کیٛاہ آسہِ, تِم کیٛاہ آسن پٔرسنل لایفہِ منٛز کران, چاہے اکھ یوٗٹیوٗبر کیٛاہ تہِ آسہِ کران کیمراہس برونٛہہ کَنۍ, پٔرسنل لایفہِ منٛز کیٛاہ آسہِ سُہ کران. ٹھیک ہے نا, یہ چھُنہٕ آسان کاؤنٹ کرُن کینٛہہ, یہ اس میں کاؤنٹ نہیں ہوتا ہے نا بھائی. کتنی بار سمجھائیں گے آپ لوگوں کو. آپ لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے, نیرو مائنڈڈ مت بنو. آپ کا مائنڈ براڈ ہونے کی ضرورت ہے. اب مائنڈ کو براڈ کرو, آگے سوچو. کشمیر اب وہ کشمیر نہیں رہا. کشمیرس منٛز چھِ وۄنۍ لگ بھگ ساسن منٛز کنٹینٹ کریٹرس, لچھن منٛز کنٹینٹ کریٹرس. ایک بات میں یہاں پہ بولوں گا, آپ لوگوں کو میں ایک بات بولوں گا, جو میوزک جو بجاتے ہیں, جو گانا گاتے, جو سانگ گاتے, رندہ ہو آپ لوگوں نے اتنا وائرل کیا نا, اتنا وائرل کیا نا. بہٕ اوسُس صبحٲے وۄتھان تہٕ رِندا ہو, صبحٲے وۄتھان تہٕ شامس شۄنٛگان رِندا ہو, دۄہس راتس اوس گژھان رِندا ہو رِندا ہو رِندا ہو. مطلب تب آپ کو غلط نہیں دکھا وہ. میوزک از حرام ان اسلام. اسلام میں جو میوزک ہے نا, اس کو حرام قرار دیا گیا ہے. تب آپ لوگ اس کو تو سپورٹ کر رہے ہو, آپ لوگ تو میوزک کو سپورٹ کر رہے ہو. تمن چھُنہٕ تۄہہِ کِہیٖنۍ وَنان, ییٚمۍ بِچار چھُو تۄہہِ اَتھِ یِوان. ہاں میں مانتا ہوں وہ میرے فرینڈ سے, آپ لوگ بولو گے ہے اب آپ کا فرینڈ ہے, آپ بولو گے اس کے بارے میں. اگر آپ کے فرینڈ کو کوئی ماں کی گالی دے گا, بہن کی گالی دے گا, آپ کیا کرو گے؟ جو رشتے ہوتے نا, رشتے دل سے بنتے بھائی, دل سے بنتے رشتے. نت ونو کٲنٛسہِ دوست تہٕ پٔتۍ کِنۍ ژارُس لیکھ, میں ایسا بندہ نہیں ہوں. لیکن جب بھی کوئی غلط ہوتا ہے, جب بھی کوئی غلط کام ہوتا ہے, میں اس کے خلاف ہوں. اگر مجھے دکھے گا نا کبھی باکس بھائی غلط کرتے ہوئے, ادریس بھائی غلط کرتے ہوئے, میں ان کو بولوں گا ادریس بھائی آپ نے ایسا کیا, باکس بھائی آپ نے ایسا کیا. لیکن مجھے ان میں کچھ ایسا دکھا ہی نہیں. اللہ کی قسم مجھے وہ بہت اچھے, پننے کھۄتہٕ زیادٕ اصل چھِ مےٚ باسان تِم. جو کیمرہ کے سامنے انسان ہوتا ہے نا, تہِ چھُنہٕ انسان ریئل لائف میں آسان کہیٖنۍ. ریئل لائف میں انسان الگ کچھ ہوتا ہے. جیسے میں ابھی میں ویڈیوز بنا رہا ہوں, میں ریئیکشن ویڈیوز دے رہا ہوں. جو میرا پروفیشن ہے وہ الگ پروفیشن ہے. ٹھیک ہے نا, آدھے لوگوں کو پتا ہے میرا پروفیشن کیا ہے, اڑین چھنہٕ پاے کہیٖنۍ میون پروفیشن کیا چھُ. امیُک مطلب ما گوٚو بہٕ چھُس یِہوٚے بہٕ چھُس. یہاں پہ میں ایک بات کوٹ کرنا چاہتا ہوں. ایکسپرٹس بولتے ہیں فار اے چینج یو ہیو ٹو چینج یور سیلف فرسٹ. فرسٹ پریورٹی دینی چاہیے اپنے آپ کو چینج کرنے کی. اس کے بعد آپ ماحول کو چینج کرو, یا فیملی کو چینج کرو, یا کسی بھی چینج میں چینج لا سکتے ہو. ٹھیک ہے نا, لیکن پہلے خود میں چینج لانی ہے. جب انسان خود ٹھیک ہوگا نا, تب کسی اور کو جج کر سکتا ہے. اور ایک مسئلہ ہے یہاں پہ, میں کوٹ کرنا چاہتا ہوں. میں یہاں پہ اور ایک بات کوٹ کرنا چاہتا ہوں. بات یہ ہے کہ جیلسی از اے ورسٹ ڈیزیز. آپ جو گالیاں دے رہے ہو نا, سُہ چھِ جیلسی. کیا چھِ جیلسی؟ تُہۍ چھِو دزان. یہ چھِ کٲشِر کہاوت اکھ, اگر نہٕ ہیوٚر پٕلے توتہِ زنٛگہٕ زٕلے. یہ چھِ کٲشِر کہاوت اکھ, وہی آپ کر رہے ہو. تُہۍ چھِو دپان أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان کٔرِتھ کِہیٖنۍ, یِم کیٛاہ چھِ کران, اِن کو بھی پتھر, یِم تہِ والوکھ پتھر, زٔمیٖنس لارناووکھ. مگر بھائی اللہ تعالیٰ چھُنہ پٮ۪ٹھٕ وٕچھان, اللہ تعالیٰ چھُنہ دِلن ہُنٛد راز زانان, کٔمۍ سُنٛد دِل کیٛاہ چھُ. تُہۍ ما ہیٚکِو کٲنٛسہِ ماجہِ لیکھ بیٚنہِ لیکھ ژٲرِتھ, تۄہہِ کیٛاہ چھُو باسان بیٚنہِ لیکھ ژوروٕ تہٕ بس مۄکلیو دِل, ختم سارا کچھ. لیکن ایسا نہیں ہے. اگر ہم نظر نہیں رکھ رہے تو اللہ تعالیٰ چھُ تۄہہِ نظر تھاوان. تۄہہِ کیٛازِ ژٲرِو کٲنٛسہِ بنا وجہ کٲنٛسہِ لیکھ, کیٛازِ ژٲرِو تُہۍ کٲنٛسہِ لیکھ. آپ کو نہیں دیکھنا ہے ویڈیو, مت دیکھو. سُہ کٔرِو اگنور, ویڈیو ہی کٔرِو اگنور, باکس کو اگنور کرو, وانی ٹاکس کو اگنور کرو, کیا بولتے اس کو, ادریس بھائی کو اگنور کرو. ادریس بھائی نے بڑا کم بھی آپ لوگوں کے لیے چھوڑا. بڑا کم کی کوئی میننگ ہے ہی نہیں. بڑا کم ڈزنٹ ہیو اینی میننگ برو. ونکم ہے, VANAKUM, ونکم. 3 الگ الگ لفظ ہے ونکم. اور آپ لوگوں کو اب اتنی نالج تو ہوگی آپ کو ونکم کیا ہوتا ہے. یہ 3 ورڈس ہے, یم چھِ الگ الگ کرت. ٹھیک ہے, ون مینز ورشپ. AK جو ہے نا, یہ 3 ڈاٹس تاملس میں جو ریپرزینٹ کرتے ہیں الفابیٹ کو, AK کو یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں. بھائی صاحب, اب اس نے بڑا کم بھی چھوڑا اس نے. اب تو اس کو بخچو, گالیاں مت دے دو اس کی بہن کو, اس کی ماں کو. چلو گائز, اب ویڈیو بھی بہت لمبا ہوا. اب وۄنۍ اگر زیٹھ رہو یہ بنہِ واریاہ زیوٗٹھ ویڈیو, تہٕ تیوٗت ہٮ۪کن نہٕ خلق وٕچھِتھ پتہٕ کِہیٖنۍ, یِم چھِ بور گژھان. تہٕ یۄس میٲنۍ میسیج چھِ سۄ تہِ واتہِ نہٕ لُکن تانۍ پتہٕ کِہیٖنۍ.
تو آج کے لیے بس اتنا ہی رکھتے ہیں، ملتے ہیں اب کسی اور کنٹینٹ کے ساتھ کسی نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان، فی امان اللہ.